अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल स्टार्ट करते हैं नावल स्टोरी विदहानी के साथ। आज हम निशा उमर का नावल नूरी आलम की तीसरी की स्टार्ट करने लगे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात सुनो बीवी, ये हद करने से कुछ नहीं होगा। मैं अपने बेटे को तुम जैसी लड़की के हवाले तो नहीं होने दूंगी, मगर इतना काबिल बेटा और तुम जैसी निकम्मी। वो भड़कती हुई बरसी। थैंक यू फूफो, आपका बहुत शुक्रिया। मैं भी यही चाहती हूँ, मैं आपके बेटे से शादी ना हो, क्योंकि में इतना हौसला नहीं है कि सारी ज़िंदगी आपकी जली कटी सुनूं। नूर की बड़ी मुश्किल लहजे को सख्त होने से बचाया। हो ना हो, अब आया ना ऊँट पहाड़ के नीचे। वो तंजिया हंसी। मुझे पता था तुम्हारी नहीं चलनी, होगा तो वही जो मैं चाहूँगी। तंजिया कहती। वो इन्हें घूरते हुए जैसे आई थी वैसे ही चली गई। नुज़रत बेगम गिरने वाले अंदाज में सोफे पे बैठ गई। इनकी नंद से कभी मुंह मारी नहीं हुई थी, हमेशा वो इनकी इज़्ज़त करती, लेकिन आज आज की बात वो इन्हें भुलाना भी नहीं चाहेंगी। उनकी बेटी निकम्मी ज़रूर थी, लेकिन बद किरदार नहीं थी। इसका जवाब तो इन्हें अल्लाह ही देता। सर थामते इनका दिल डूब रहा था। मैं होने ही नहीं दूंगी, कभी नहीं होने दूंगी। आलम मीर को बेवकूफ़ बना रही हैं वो औरतें। इन्हें क्या लगता है मेरा बेटा इनकी हथकंडों में फंस जाएगा। दूसरी तरफ सरवत ने घर आके भी ववेला मचाना शुरू कर दिया। दाऊद साहब ने इन्हें तारुफ से ताउ ताउस ताउफ से देखा। सॉरी, तुम्हें अपने बेटे की ख्वाहिश का एहतराम करना चाहिए, उल्टा तुम इन्हें बेइज्जत करके आ रही हो। तुम्हें तो खुश होना चाहिए था, भाई से जुड़ी रहोगी इसी बहाने। भाई से वैसे भी बिगाड़ पैदा करना होता है। अगर ये लोग बीच में अपना फसाद ना खड़ा करती। और मुझे नूर पे एतराज़ नहीं है, मैं इसे बहू भी बना लूँगी, बस आलम के लिए नहीं। आलम के लिए मैं अपनी पसंद की किसी ऊंचे ख़ानदान की लड़की लाऊंगी। तुम औरतों के दिमाग कभी दुरुस्त नहीं हो सकते। दाऊद साहब खामोश हो गए। इनसे आलम ने बात की थी और इसी के अंदाज से इन्हें कहीं नहीं लगा कि वो किसी दबाव में है। वो किसी और के दबाव में आता भी क्यों, जब इसने अपनी माँ की नहीं सुनी थी। दूसरे तो फिर दूसरे थे। यकीनन इसे नूर पसंद आई थी तो इसने हामी भरी थी। इन्हें आलम को आगाह कर देना चाहिए था इसकी माँ के इरादों से। इन्हें भी नूर अच्छी लड़की लगी थी। दरमियान के 2 दिन सुकून से गुजर गए। सरवत बेगम को भी बस इतना पता था कि आलम मीर नूर से शादी करना चाहता है। ये नहीं पता था कि 2 दिन बाद इसका निकाह भी है। वो तो यही सोच रही थी कि नूर से आलम को बचाने के लिए वो तलहा का इस्तेमाल करेंगी, लेकिन जल्द ही इनके प्लान पे पानी फेर दिया गया जब आलम ने इन्हें फ़ोन करके बता दिया कि वो लोग मुस्तफ़ा साहब के घर आ जाएं। इनका पारा तो आज 7वें आसमां पे जा पहुंचा था। मैं खुद को मार दूंगी अगर इसने नूर से शादी की तो। सबसे पहली धमकी जो उन्होंने सरेआम दी थी, पागलों वाली हरकतें मत करो, शुक्र करो वो शादी के लिए मान गया है। दाऊद साहब ने इन्हें डपट दिया, यानी कि डांट दिया हमारी लैंग्वेज में। फिर बच्चों को तैयार होने का कहा। खौला तो माँ के नक्शे कदम पर चलती मना कर गई। अलबत्ता तलहा और बुरहान की फैमिली तैयार होने चली गई। दूसरी तरफ आलम को इनके इरादों का इल्म ही नहीं था। अभी दाऊद साहब को भी अब मालूम हुआ था कि निकाह का करवाना वो ज़रूर जल्दी इसे बता देते। 10वें रोज़े की सुबह फजर के बाद ही इनका निकाह था। नमाज के बाद वो लोग वहाँ पहुँचे तो नुज़रत बेगम का मूड ख़राब था। आलम अभी तक नहीं पहुँचा था। रास्ते में सरवत बेगम तलहा के कान में फुसर करती ही आई थी। सफ़ेद काटन की शलवार कमीज़ कफ फोल्ड किए, बालों को हमेशा की तरह पीछे किए तरफ सेट किए वो निकाह के लिए तैयार था। अंग अंग से फूटती खुशी इसे सरशार कर रही थी। जूते पहनते मोबाइल उठा के टाइम देखा। यकीनन सब लोग पहुंच चुके होंगे। जल्दी से वॉलेट और गाड़ी की चाबी लेते वो बाहर निकला तो सामने मुलाजिम इसके इंतज़ार में खड़ी थी, जिनके हाथ में बैग और मिठाई के टोकरे थे। सॉरी। आधे घंटे में वो मुस्तफ़ा साहब के गेट के सामने था। ड्राइवर ने तेज़ी से उतरते इसके लिए दरवाज़ा खोला तो वो बाहर निकला। मुलाजमा ने आगे होके बैल बजाई तो जल्द ही दरवाज़ा खोल दिया गया। मुस्तफ़ा साहब मोइन से इससे मिले। घर की औरतों का क्या सीन था इनकी इन्हें खबर भी नहीं थी। असल धमाका तो तब हुआ जब निकाह खाने निकाह के लिए आए।
نکاح کے ایجاب و قبول کے لیے دولہا دلہن کو بلایا تو عالم پہلے طلحہ کھڑا ہوا تھا۔ بھائی مجھے آپ سے بات کرنی ہے، حلق کرتے عالم کو مخاطب کیا۔ سن رہا ہوں۔ حیرت سے دیکھتے متوجہ ہوا۔ میں جانتا ہوں آپ کو برا لگے گا، لیکن پلیز آپ میرے لیے قربانی نہیں دے سکتے کیا؟ وہ ہچکچایا بھی رہا تھا اور خوف زدہ بھی تھا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ مصطفیٰ صاحب نے الجھن بھرے انداز میں اسے گھورا۔ میں اور نور ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، اور سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ عالم نے ضعف سے آنکھیں بند کرتے اپنی ماں کو چہرہ دیکھا، جہاں شاطر مسکراہٹ اسے پہلی فرصت میں نظر آ گئی تھی۔ سوری، میں کسی کے لیے قربانی نہیں دیتا۔ آپ نکاح شروع کریں۔ ساتھ نکاح خواں کو مخاطب کیا۔ بھائی نور، اس کا نام بھی مت لو۔ وہ ایک دم کھڑا ہوا، آنکھوں میں جیسے لہو اتر آیا۔ وہ لڑکی جو پھپھو سے چڑھتی تھی، اتنے قابل بیٹے کو ریجیکٹ کر رہی تھی، وہ بھلا اس نمونے کو پسند کر لیتی؟ ناممکن سی بات تھی۔ بھائی آپ ہم پہ ظلم؟ خبردار جو ایک لفظ بھی منہ سے نکالا، منہ توڑ دوں گا تمہارا۔ جبڑے بیچتے وہ گھرایا۔ نکل جاؤ یہاں سے، میرے سامنے مت آنا ورنہ بہت برا حشر کروں گا۔ پھر پیچھے پلٹا، اور کسی کو پرابلم ہے تو وہ بھی جا سکتا ہے یہاں سے۔ مجھے کسی کے مشورے کی یا فیصلے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ لوگوں کو یہاں بلا لیا، یہی غنیمت جانے، ورنہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلنا تھا اور میں شادی کر لیتا۔ ثروت بیگم بے چتاب کھا کے رہ گئیں۔ طلحہ بھی دم سادے ایک طرف ہو کے بیٹھ گیا۔ نور کمرے میں ہی سارے شور کو سن رہی تھی۔ اس کا تو دل کر رہا تھا پھپھو کی سوچ پہ جا کے تالیاں بجائے۔ وہ جو بڑی مشکل سے خود کو راضی کر پائی تھی عالم کی بیوی بننے کے لیے، اب نیا ڈرامہ شروع کر دیا تھا ان لوگوں نے۔ آپ نکاح شروع کریں۔ واپس اپنی جگہ پہ بیٹھتے اس کے ماتھے پر بل نمایاں تھے۔ نکاح خواں نے نکاح شروع کیا تو سب خاموش ہو گئے۔ نصرت بیگم کو اچھا لگا تھا عالم کا انداز۔ کوئی بھی مرد تب ہی بنتا ہے جب وہ اپنی بیوی کو ہر بری نظر سے بچائے، اور وہ یقیناً ان کی بیٹی کو فساد ڈالنے والوں سے محفوظ رکھ سکتا تھا۔ سب کے جاننے کے بعد عالم نے مصطفیٰ صاحب سے اجازت لی تھی کہ وہ نور سے مل سکتا ہے کیا؟ بالکل بیٹا، ہمیں بھلا کیا اعتراض ہوگا، بلکہ اب تو ہمیں تم سے پوچھنا پڑے گا۔ ہلکے پھلکے انداز میں جواب دیتی وہ ہلکا سا مسکرائے تو سر ہلاتے اس کے روم کی طرف آیا، پھر ہلکی سی دستک دی تو اندر نیم دراز نور جبیں اٹھ کھڑی ہوئی۔ یقیناً ماما اور بابا ہی ہوں گے۔ دوپٹہ صحیح کر کے لپیٹتے دروازہ کھلا تو سامنے دیو کھڑا تھا۔ السلام علیکم۔ وہ جو شوق ہوئی تھی دوبارہ عالم کی آواز پہ ہوش میں آئی۔ وعلیکم السلام، ناک چڑھاتے ہوئے جواب دیا۔ اندر آنا ہے؟ اگر اجازت ہو تو۔ ہونٹوں کو انگوٹھے سے ملتے ایک نظر اسے دیکھا۔ آپ کی ماما جب نہیں چاہتی تھی تو لازم کرنا تھا یہ سب۔ وہ ہلکے گلابی اور آسمانی رنگ کی میکسی میں ہلکا پھلکا سا تیار ہوئی تھی، وہ بھی ماما کے کہنے پہ، ورنہ اس کا ارادہ بے ڈھنگے حلیے میں ہی نکاح پڑھوانے کا تھا۔ اگر میں نے کسی کی ماننی ہوتی تو پہلے ہی مان لیتا۔ اس دن کی طرف اشارہ کیا جب وہ اسے منہ پہ کہہ کر آئی تھی کہ وہ اس سے شادی نہیں کرے گی۔ اب ساری زندگی مجھے پھپھو کے طعنے سننے پڑیں گے، پہلے ہی وہ مجھے نہیں بخشتی۔ شکوہ کیا۔ پھپھو کے ساتھ تھوڑی رہنا ہے تم نے، میرے ساتھ میرے گھر میں رہو گی، انشاءاللہ عید کے بعد لے جاؤں گا۔ سنجیدگی سے ساتھ اپنے اگلے ارادے سے آگاہ کیا۔ جی نہیں، 2-3 سال تک تو ہرگز نہیں۔ میرے ابھی بہت کام پڑے ہیں جو کرنے ہیں مجھے، اور اس گھر میں رہ کر کرنے ہیں۔ ہاتھوں کو مسلتے وہ ایک طرف ہوئی، دل میں عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی۔ وہیں جا کے کر لینا۔ وہ چلتا ہوا بیڈ پہ بیٹھا، جبکہ نور ایک طرف صوفے پر ٹکی گئی۔ میرا تو دل کر رہا ہے ابھی لے جاؤں۔ نظریں اس کے ہاتھوں پہ مرکوز کیے، دل چاہ رہا تھا وہ اسے چھوئے، لیکن ابھی وہ روزے کی حالت میں تھا اور بہکنا ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ ایسے ہی لے جاؤں؟ ہر چیز میں آپ کی مرضی تھوڑی چلے گی۔ اتنی جلدی یہ سب کر لیا کافی ہے؟ آپ کے لیے کافی ہے، میرے لیے تو سزا اور بڑھ گئی ہے۔
ہاتھ پھیلاتے پیچھے کی طرف جھکا تو نور نے اسے گھورا، پھر جلدی ہی نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ اس کی پرتپش نگاہیں ایسے ہی تو دیکھ رہی تھیں۔ عالم خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ اب جائیں؟ دونوں کے درمیان خاموشی حائل ہوئی تو نور نے کن اکھیوں سے دوبارہ اسے دیکھا، جو اسے فرصت سے دیکھ رہا تھا۔ اسے آفس بھی جانا تھا اور اپنے گھر کے معاملات میں دیکھنے تھے۔ ویسے تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کسی کے کچھ بھی سوچنے سے، لیکن جو بات طلحہ نے کی تھی، اگر وہ ذرا سی بھی حقیقت ہوئی تو اس کے لیے ساری زندگی کا گلٹ بن جاتا۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر میں چلتا ہوں۔ موبائل پہ ٹائم دیکھتا پھر اٹھنے لگا۔ شام کو آؤں گا۔ باہر نکلتے اطلاع دی۔ نور بھی کھڑی ہو گئی تھی۔ میکسی پکڑ کے اوپر کرتے اس کی پشت کو گھورا۔ کیوں؟ میرا مطلب، کیونکہ میں سوچ رہا ہوں مجھے عید تک کا بھی انتظار نہیں ہوگا۔ واپس پلٹتے رکا۔ اگر آپ نے ایسی ویسی کوئی بھی بات ماما سے کی نہ تو سچ میں اس بار بہت برا ہوگا آپ کے ساتھ۔ وہ روحان سی ہوئی۔ میں ہر سزا قبول کرتا ہوں، لیکن دوری برداشت نہیں ہوگی۔ سینے پہ ہاتھ باندھتے وہ پھر رک گیا۔ ڈائیلاگ بازی نہ کریں اور جائیں۔ وہ ہنسنے لگا اور ہلکا سا ہنسا، مسکرایا۔ ٹھیک ہے، گڈ بائے۔ پھر ہاتھ سے ذرا سا اشارہ کیا اور باہر نکل گیا۔ جوں جوں رمضان اختتام کی طرف جا رہا تھا، عبادتوں میں اور شدت آ رہی تھی۔ نصرت بیگم ابھی قرآن پاک کی تلاوت کر کے اٹھی تو نور جائے نماز پہ بیٹھی زور زور سے ہلتے دعا مانگ رہی تھی۔ وہ اسے دیکھ کے ہلکا سا مسکرائیں۔ جب سے اس کا نکاح ہوا تھا تب سے اس کی دعائیں لمبی ہو گئی تھیں۔ اب پتہ نہیں کون سی دعائیں مانگتی تھی وہ۔ اگر سب کچھ مانگ لیا ہو تو اٹھ کے سفید چنے بھگو دو۔ آج شام کو چنا چاٹ بنائیں گے۔ قرآن پاک کو غلاف میں لپیٹتے اسے آواز دی۔ وہ سامنے ہی ٹی وی لانچ میں جائے نماز بچھا کے بیٹھی تھی۔ کچھ دیر کے بعد اٹھ کے سفید چنے بھگوئے، پھر واپس آ کے قرآن پاک اٹھا لیا۔ 20 روزے گزر چکے تھے اور وہ ابھی 13ویں سپارے میں تھی۔ شروع کے دن سستی میں نصف بھی نہیں پڑھا جاتا تھا اور اب 1.5 سپارہ تو لازمی پڑھتی تھی۔ نصرت بیگم کو اور کیا چاہیے تھا؟ چلو نماز روزے کی تو پابند ہو جاتی۔ کام کاج کا کیا؟ جہاں جاری تھی وہاں پہلے ہی ملازمین کا ڈھیر تھا، اس کا مسئلہ ویسے ہی نہ ہونا تھا۔ سبق پڑھ کے اٹھی تو نصرت بیگم افطاری کا سامان دیکھ رہی تھی۔ وہ بھی کچن میں آ گئی۔ مما روز چنا چاٹ، کباب اور پکوڑے یہی بناتے ہیں، ان 4 چیزوں کے علاوہ بھی کچھ بنا لیا کریں۔ اب تو چنے بھگو دیے ہیں، کل کچھ سوچیں گے، آج ہی بناتے ہیں نا۔ کیبنٹ سے میدا نکالتے شیلف پہ رکھا۔ اپنے میاں سے کہو وہ کچھ اچھا لا دے گا۔ اسے گھورتے میدا واپس رکھا، کیونکہ وہ کام شروع کر کے آخر میں بھاگ جاتی، پھر نصرت بیگم کو سارا کام کرنا پڑتا۔ ان سے کیوں کہوں، وہ اسی کام کے لیے رہ گئے ہیں۔ واپسی میدا نکالا۔ زیادہ دیر نہیں لگے گی، بس 2-3 سموسے بنانے کی پریکٹس کروں گی۔ نور میں منع کر رہی ہوں، بابا سے کہو وہ واپس پہ لیتے آئیں گے۔ کچھ کرنے دیتی نہیں ہیں، پھر کہتی ہیں کہ کام نہیں کرتی۔ روزہ لگنے سے آواز بھی مشکل نکل رہی تھی اس کی۔ اچھا کر لو، لیکن کام پورا کرنا، اوکے؟ ان کے جانے کے بعد اس نے سمپل طریقے سے میدے کی برفی بنائی تھی، جس کی ریسیپی اس نے یوٹیوب سے دیکھی تھی۔ صبح ہی برفی کی ٹرے شیلف پہ ڈھانپ کے رکھتے باہر آئی تو نصرت بیگم دروازہ کھولنے جا رہی تھی۔ اس نے رک کے دیکھا، اندر آنے والی ہستی کو دیکھ کے دل یک باریکی دھڑکا۔ عالم نے بتایا تو نہیں تھا وہ آنے والا ہے؟ واپس کچن میں غائب ہوتے دروازے کے پیچھے ہوئی اوٹ سے ہوتے باہر دیکھا تو نصرت اسے بیٹھنے کا کہہ رہی تھی۔ آئے ہو تو روزہ افطار کر کے جانا۔ داماد کے لیے ویسے ہی دل میں عزت ہوتی ہے، ان کے لیے بھی۔ وہ ان کی بیٹی کے حوالے سے معتبر تھا۔ میں بیٹھوں گا نہیں، نور کو لینے آیا ہوں۔ پیچھے مڑ کے کچن کی طرف دیکھا جہاں سے وہ اسے دیکھ رہی تھی۔ نور بے ساختہ پیچھے ہوئی، پر وہ دیکھ چکا تھا۔ پھر خود کو سیٹ کرتے مسکراہٹ چھپائی۔ پتہ نہیں کیوں بلا وجہ ہی مسکراہٹ نے پورے چہرے کا حالہ کیا تھا۔ خیریت، کہاں جانا ہے؟ انہوں نے پیچھے آتی نور کو نظریں چھپا کے گھورا۔ السلام علیکم۔ بامشکل خود کو سنجیدہ
सीधा करते सलाम झाड़ा। वालेकुम सलाम, कैसी हैं? ठीक हूँ, आप सुनाएं। वो इसके पीछे खड़ी थी और आलम इसका चेहरा नहीं देख पा रहा था। ठीक हूँ मैं भी, तुम लोग बैठो ज़रा, हांडी देख लूँ। इनको प्राइवेसी देने के लिए नुसरत बेगम ने वहाँ से जाना चाहा तो आलम ने रोक दिया। ममानी, मैं बस नूर को ही लेने आया हूँ, रात तक छोड़ जाऊँगा। ठीक है, लेकिन कुछ देर तो बैठते। नहीं बस, बहुत शुक्रिया आपका। जाओ बेटा, सर हिला दे। इन्हें इजाज़त दी तो नूर कमरे में चादर लेने चली गई। जब तक वापस आई आलम बाहर जा चुका था। तमीज़ से रहना, तमीज़ से रहना। नुसरत ने इसे घूरा। मेरी बर्फ़ी सारी मत खाना, मैं वापस आके खाऊंगी। उनके गले लगते फिर कहा। फिर बैग और चादर संभालते बाहर आई तो मीर दरवाज़ा खोले इसका वेट कर रहा था। वो खामोशी से आके बैठ गई। आप पहले बता देती तो मैं तैयार हो जाती। बिना बताए आया हूँ तो कुछ अच्छे हुलिये में मिली हो, वरना और झोल बन के रहती हो। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है। सर पीछे टिकाते इसे घूरा। वैसे जाना कहाँ है? कुछ देर की खामोशी के बाद दोबारा नूर के पेट में खदबद हुई तो इससे पूछा, हमारे घर। वो दरमियान से ड्राइविंग करते सामने देख रहा था। ध्यान से ड्राइविंग करते सामने देख रहा था। आपको पता है, पिछली बार निकाह से पहले जब आपने इनवाइट किया था, इस दिन पूरी अफ्तारी में मैंने अकेले बनाई थी और वो सारी वेस्ट हो गई। मुझे मालूम होता तो मैं ही आपकी तरफ कर लेता। हाँ, और आज मैंने बर्फ़ी बनाई थी। और आप? तो वापस चलते हैं, वहीं इफ्तारी कर लेंगे, फिर रात गुजार लेंगे हमारे घर। गियर बदलते गाड़ी स्लो की, जैसे वो अभी मोड़ने लगा हो। नहीं, बेसाख्ता इसके हाथ पे हाथ रखते रोका, फिर तेज़ी से पीछे हटा लिया जैसे करंट लगा हो। नहीं बस ठीक है, आपके घर ही चलते हैं। जब वापस छोड़ने आएंगे तब टेस्ट कर लेना। अगर मेरा इरादा बदल गया और मैं आपको वापस घर न छोड़ने आया तो ऐसा नहीं करेंगे। आप, मुझे पता है। अच्छा, आपकी मम्मा ने तो कहा था मैंने आपको कमरे में बंद करके हिरासा किया है। वो तो आपकी मम्मा इस दिन बहुत उल्टा सीधा बोल रही थी। मुझे तो इसलिए मम्मा ने कह दिया। अच्छा, क्या क्या कहा था? गाड़ी घर के सामने रोकते वहीं बैठा। शक्ल ब्लैक की है, नरमी से कहते वो इसे इसकी माँ के खिलाफ नहीं करना चाहती थी। ओके, अल्लाह हाफिज़। आज यहीं तक, इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल।